अच्छा, हर जमात में या हर घर में कहीं भी दो भाइयों में भी दो आरा होती हैं। पार्टियों में भी इसी तरह ही होता है। जेयूआई में भी दो आरा होंगी यकीनन के मुज़ाकरात करने चाहिए। एक आरा ये होगी, एक आरा होगी मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए। एक वक्त गुजर गया। मौलाना और मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी जो मेन क़यादत है, अकरम खान दुरानी, ये जो मेन क़यादत है जेयूआई की, इनमें मुज़ाकरात के हामी कौन है, कौन थे कि मुज़ाकरात करने चाहिए? मेरे ख्याल में ऐसी बात तो बिल्कुल नहीं है हमारे दरमियान, अल्लाह के फजल व करम से। हमने अगर मुज़ाकरात की हाँ कर ली तो कायदे जमीयत के मशवरे से और जो साथी उस वक्त मौजूद थे उनके मशवरे से, और बाद में भी अगर हमने उसको मुलतवी किया तो कायदे जमीयत के मशवरे से किया। और हमने अपोजिशन की जो ख्वाहिश थी, हमने कहा कि ठीक है, ये जमीयत उलमा इस्लाम से तन्हा मुज़ाकरात के बजाय अगर ये रहबर कमेटी के साथ मुज़ाकरात करेंगे तो ये अच्छी बात होगी। और ये फिर वक्त भी चूँकि कम है तो जल्दी नताइज सामने नहीं तो आएंगे, हाँ या ना में। कौम कौम इन मुज़ाकरात से कितनी उम्मीद लगाए कि मुज़ाकरात कामयाब होंगे, कोई सोल्यूशन निकल आएगा, दरमियाना रास्ता निकल आएगा, कोई मुतालबात माने जाएंगे? कोई उम्मीद आपको नज़र आ रही है? ये तो जी देखें, बुनियादी बात तो इनकी नीयत क्या है। जैसे अब तक का माहौल है तो उसमें हकूमती पार्टी जो है वो संजीदा नज़र नहीं आ रही। तो मैं कोई ज़्यादा तवक्को नहीं रख सकता, लेकिन बहरहाल अगर उनको ये समझ है, उनको ये शऊर है कि मुल्क के हालात अब हमारे काबू में नहीं रहे, मईशत हमारे काबू में नहीं रही, अब बेहतर ये है कि असर नौ इलेक्शन हो, कोई मुंतखब हुकूमत हो। अगर ये शऊर, ये समझ, ये अक़ल उनको है, और अगर अक़ल ने कोई दस्तक दी, उनको समझाया, तो मुमकिन है कि कोई रास्ता निकल आए। लेकिन बज़ाहिर मुझे नहीं लगता, जो भी अब तक मिनिस्टर बात कर रहे हैं तो वो माहौल को साजगार बनाने के बजाय माहौल को ख़राब करने की बात कर रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता कि ये मुज़ाकरात में कोई संजीदा है। अच्छा हैदरी साहब, एक तरफ गिरफ्तारियों का सिलसिला भी शुरू किया है। आज इस्लामाबाद से दो में टीवी पे देख रहा था, मौलाना इरशाद और एक और मौलाना गिरफ्तार हुए हैं बैनर लगाने पे। तो एक तरफ गिरफ्तारियां की जा रही हैं, रुकावटें डाली जा रही हैं, कवरेज बंद कर दी गई है, दुकानदारों को थ्रेट किया जा रहा है, ट्रांसपोर्टर्स को थ्रेट किया जा रहा है, गालम गलौज भी की जा रही है, दूसरी तरफ मुज़ाकरात भी किए जा रहे हैं। तो ये क्या रबर कमेटी इनके साथ, ये भी कमेटी के साथ, हुकूमती कमेटी के साथ रखेगी कि भाई या तो गालियां दो, ये काम करो, या मुज़ाकरात करो? तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी बुखलाहट का क्या आलम है, परेशानी का क्या आलम है। और हमारी जो रज़ाकार तंजीम है, यानी आप उनका शऊर और अकल देखें कि 70 साल से जब से पाकिस्तान बना है और पाकिस्तान में जब से जमीयत की तश्कील हुई है, ये अंसारुल इस्लाम जो है उस नज़म का हिस्सा है, और हमेशा हमारी जलसों की ये तंजीम सिक्योरिटी करती है। तो कभी कोई ऐसा खुशगवार वाक़या ना पेश ना नहीं आया, खुशगवार, ना और खुशगवार। आज तक कोई ऐसा केस नहीं बना कि अंसारुल इस्लाम की वजह से ये हुआ। न कभी इन्होंने कोई निजी इमलाक को, कभी सरकारी इमलाक को, कौमी इमलाक को नुकसान पहुंचाया हो। और लाखों की तादाद में इज्तिमात होते हैं तो ये सैकड़ों में, हज़ारों में ये लोग जो है पहरा दे रहे होते हैं, सुबह शाम अपनी ड्यूटी दे रहे होते हैं। तो इनसे डर गए हैं जो 10, 15, 20 हज़ार लोग हैं। तो ये जो 15 लाख लोग यहाँ दाखिल होंगे इस्लामाबाद में, तो इनका आलम क्या होगा। मेरा तो अंदाज़ा ये है कि हम ये जंग जीत चुके हैं और अब इनको घर जाना चाहिए, बजाय इसके कि हम उस वक्त इस्लामाबाद में दाखिल हों तो उनको भागने का भी मौका न मिले। अच्छा हैदरी साहब, एक लोग ये समझ रहे हैं कि शायद रुकावटें डाली जाएंगी। 3 सूबों में पीटीआई की हुकूमतें हैं, वो रुकावटें डालेंगी। वज़ीर आला केपी के खुद कह चुके हैं, कोई कारकुन बाहर निकल के दिखाए केपी के सूबे से। सिंध के, अगर सिंध गवर्नमेंट बिलावल के बकौल फैसिलिटेट भी करे तो भी पंजाब के बॉर्डर तक आगे फिर पंजाब से ही गुजरना है। तो आपको नज़र आ रहा है कि आपका जो आज़ादी मार्च है जेयूआई का या अपोजिशन जमातों का,
وہ اسلام آباد میں داخل ہوتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے یا پورے ملک میں آپ کو دھرنے ہی دھرنے نظر آ رہے ہیں جہاں جہاں روکیں گے؟ دیکھیے ان کو شرم آنی چاہیے، ایک طرف جمہوریت کی بات کرتے ہیں، آئین کی پاسداری کی بات کرتے ہیں، دوسری طرف غیر جمہوری ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں۔ چیف منسٹر، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ نااہل چیف منسٹر ہے، اس کو تو فوری طور پر جو ہے وہ اس کی گوشمالی ہونی چاہیے تھی کہ ایک طرف وہ آپ کہتے ہیں کہ الیکشن ہوئے، فیئر الیکشن، اس کے نتیجے میں ہم منتخب لوگ ہیں، تو منتخب لوگ ہیں تو پھر سیاسی حالات کا سیاسی انداز سے مقابلہ کریں۔ آپ اتنے گھبرائے ہوئے ہیں کہ ہمارا راستہ روکنے کی کوشش کریں گے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ان گیدڑ بھبکیوں سے جو ہے وہ ہم مروب ہوں گے یا ہمارے قافلے نہیں آ سکیں گے۔ انشاءاللہ ہمارے قافلے آئیں گے اور ان کو روکنا بھی نہیں چاہیے۔ یا تو پھر یہ کہیں کہ ملک میں جمہوریت نہیں ہے، شفاف الیکشن نہیں ہوئے بقول ان کے، اور یہاں آمریت ہے، یہاں کوئی صدارتی راج ہے یا گورنر راج ہے، یہاں کوئی ایمرجنسی ہے پورے ملک میں یا دفعہ 144 ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت فیل ہو چکی ہے۔ تو فیل ہو چکی ہے تو بجائے اس کے کہ ہمارے قافلے چلیں، اس سے پہلے دستبردار ہو جائیں اور ہاتھ کھڑے کر دیں کہ جی ہم فیل ہو گئے، اب ہم ملک نہیں چلا سکتے، لہٰذا دوبارہ سرینو الیکشن ہو۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے راستے انشاءاللہ یہ نہیں روک سکیں گے، اور اگر انہوں نے حماقت کی اور راستے روکنے کی کوشش کی تو ملک کے تمام بڑی چھوٹی شاہراہیں بند ہو جائیں گی، پورا ملک بلاک ہو جائے گا، پورا ملک لاک ڈاؤن ہوگا، تو اس کی ذمہ داری پھر کس پر عائد ہوگی؟ ہم پر نہیں ہوگی۔ اس لیے کہ ہم نے 15 ملین مارچ جو ہے وہ پرامن کیے، اور یہ آزادی مارچ بھی انشاءاللہ پرامن ہوگا۔ ان میں بھی 10 12 15 لاکھ ہر ملین مارچ میں لوگ شریک ہوتے تھے، اگر اس میں بھی 10 12 15 لاکھ شریک ہوئے تو کون سا آسمان ٹوٹے گا؟ ہم اس لیے کہتے ہیں کہ ہمارے جو 15 20 رضاکار ہیں، 20,000 رضاکار ہیں، ان کو آپ اجازت دیں، آپ کی حکومت پرے رہے، ہم انشاءاللہ اپنا سارا نظام جو ہے وہ، میں بار بار پیغام کرتا ہوں اپنے رضاکاروں کے لیے کہ آپ حصار بنائیں، قافلوں کو حصار میں لے آئیں، اور ہر اس آدمی پہ نظر رکھے جو خدا نخواستہ کوئی شرپسند ہو، اور اگر آپ کی نظر میں کوئی شرپسندی کرے تو اس کو پکڑ کے تھانے کے حوالے کرے۔ ہم تو اس حد تک احتیاط کرتے ہیں، اور 15 ملین مارچ کرنے کے باوجود کہ کوئی گملہ نہیں ٹوٹا، تو اب بھی انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا۔ یہ ہمارا اس انداز سے مقابلہ نہ کرے، ہمارا راستہ نہ روکے، تو انشاءاللہ خیر خیریت ہوگی۔ اچھا، گرفتاریاں اور کریک ڈاؤن جو ورکر کے خلاف یا قیادت کے خلاف ہوگا، جس کا امکان بھی ہے، کہا جا رہا ہے، کیونکہ گرفتاریاں تو ابھی سے شروع کر دی گئی ہیں، جیسے جیسے دن قریب آتے جائیں گے اس کے امکانات بڑھتے جائیں گے، تو اس کو کاؤنٹر کس طرح کریں گے سر؟ دیکھیں، ہم نے وکلا برادری پر مشتمل ایک ٹیم بنائی ہے، پورے ملک کے اضلاع کو پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ جہاں جہاں گرفتاریاں ہوں گی وہاں وہاں ہم عدالت کا دروازہ کھٹکائیں گے، اور وہیں انشاءاللہ ہمارے لوگ جائیں گے اور اپنے جوانوں کی جو ہے وہ ضمانتیں کروائیں گے۔ یہ جو قاری عبدالرشید صاحب تشریف فرما ہے، ہمارے سپریم کورٹ کے وکیل ہے، آپ کو پتہ ہے، یہاں پنڈی اسلام آباد میں ان کی قیادت میں، اور کامران مرتضیٰ صاحب ہے، دیگر ہمارے دوست ہیں، ان کی قیادت میں ہم نے وکلا کی ایک ٹیم تشکیل دی ہے۔ جہاں جہاں گرفتاریاں ہوں گی فوراً وہاں پہنچیں گے، ان جوانوں کی زیارت اچھا، پیپلز، آخری ضمانت سوال، کروائیں گے۔ آخری سوال میں یہ کرنا چاہوں گا کہ نون لیگ نے تو شرکت کا اعلان کر دیا، پیپلز پارٹی نے شرکت کا اعلان نہیں کیا، حمایت ضرور کی ہے کہ قافلوں کا استقبال کیا جائے گا، فیسلیٹیٹ کیا جائے گا سندھ لیول پہ، باہر تو پیپلز پارٹی ظاہر ہے وہ نہیں کر سکتی فیسلیٹیٹ، تو پیپلز پارٹی شرکت کیوں نہیں کرنا چاہ رہی؟ میری 36 کہہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی بھرپور شرکت کرے گی، اور جب وہ قدم بقدم گلپاشی کریں گے، ہمارا استقبال کریں گے، تو کیا وہ قافلے میں شریک نہیں ہوں گے؟ اور مجھے بلاول خان سے بھی توقع ہے کہ وہ اس عمل کا ساتھ دیتے ہوئے
اور 31 بلاول اکتوبر خان نہیں ہے، کو بلاول بھٹو ہے۔ اس 31 تاریخ کو جو ہے وہ ہمارے ساتھ اور ہمارے اسٹیج پر ہوں گے، اور انشاءاللہ اپوزیشن اب تک متحد ہے۔ ابھی بھی دیکھیں، آپ نے ذکر کیا تھا کہ پیپلز پارٹی نے خواہش ظاہر کیے کہ یہ مذاکرات جو ہے وہ رہبر کمیٹی کے تھرو ہونی چاہیے، تو ہم نے ان کی بات بھی مان لی اور ان کو احترام بھی دیا۔ تو ظاہر ہے کہ وہ ہمارے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، ورنہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی یہ یو ایس اے مذاکرات کرتے ہیں، مسلم لیگ سے ہمارا کیا تعلق ہے۔ چلیں، بہت شکریہ حیدری صاحب۔ بڑی مہربانی۔ ویورز، مولانا عبدالغفور حیدری نے آج ہم نے خصوصی ٹائم لیا، ان سے ریکویسٹ کی تھی اور انہوں نے مہربانی کی کہ آزادی مارچ کے حوالے سے چیزیں جو ہیں اپڈیٹ ہم آپ تک پہنچا سکیں۔ آنے والے دنوں میں آزادی مارچ کے حوالے سے ایکٹیویٹیز ظاہر بڑھیں گی، تو جو بھی اپڈیٹس ہوتے رہیں گے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔